नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिल करीम अम्मा बाद फ़ाऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। साकिब इनायतुल्लाह और सईद इरफान अहमद, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अच्छा जी, ये हम रिएक्शन वीडियो बना रहे हैं और इनका नाम है कारी सज्जाद ऑफिशियल के नाम से इनका चैनल है। इन्होंने इस पे पहले भी बात कर चुके हैं, हमारे भाई फ़हाद और इरफान भाई भी पहले बात कर चुके हैं, लेकिन इन्होंने फिर से एक चीज़ के ऊपर दोबारा से वो बात की है। उस पे हम चाहेंगे कि उसको क्लियर किया जाए और देखते हैं इनकी वीडियो में इन्होंने क्या कहा है, फिर बात करते हैं। जेली इमामुल महदी और उसके पैरोकारों की एक और चाल, ये वारदात कैसे डालते हैं और अपनी वारदात में कामयाब कैसे होते हैं। इमामुल महदी की आड़ में सादा लोग मुसलमानों को कैसे अपने फितने का शिकार करते हैं। एक बड़ा ही खतरनाक जाल फेंका जा रहा है और कई लोग इनकी बातों में आके उस जाल में फंस रहे हैं और फितने का शिकार हो रहे हैं और नकली इमामुल महदी को असली इमामुल महदी समझ रहे हैं। वो जाल क्या है? वो जाल है इस्तिखारा करवाने का। जो भी इनसे सवाल करेगा या बात करेगा या मैसेज करेगा, आगे से पहला इनकी तरफ से मशवरा दिया जाता है कि आप इस्तिखारा कर लीजिए, आपको हक मिल जाएगा। और बड़े ही अच्छे भले लोग, पढ़े लिखे, कैसे इस्तिखारे के नाम पे इनके जाल में फंस रहे हैं। जो बंदा सारा दिन जिन सोचों के अंदर पड़ा रहेगा, नफसानी ख्वाब कहते हैं उसको है, जो सारा दिन जिन सोचों के अंदर, कामों के अंदर, परेशानियों के अंदर पड़ा रहेगा, रात वही परेशानियां उसके ख्वाब के अंदर चलती आएंगी। तो ऐसे ख्वाबों की कोई हकीकत नहीं होती। ये जैसे आए वैसे आप इनको छोड़ दें, इनका ना नुकसान है ना कोई फायदा है। ये रूटीन की बातें जो दिन में होती हैं और रात को भी होती रहती है। एक वो काम जो फितना है, जो गलत है, हराम है, उस काम के बारे में सोचना शुरू कर दोगे। या एक ऐसे बंदे से जो किसी की मोहब्बत में पागल है और सारा दिन उसी बारे में सोचता रहता है, रात को उसको क्या ख्वाब आएगा? यही ख्वाब आएगा। और यही इन लोगों का तरीका है। ये ऐसे ही वारदात डालते हैं, ऐसी ही चाल चलते हैं और ऐसे ऐसे जाल फेंकते हैं कि इंसान को ऐसी सोचों के अंदर लगा देते हैं, ऐसी ज़हन साजी करते हैं कि सारा दिन आपने यही सोचते रहना है और इस्तिखारा करना है और आपको ख्वाब के अंदर यह खुशखबरी दे दी जाएगी और आप अपने ख्वाब को मुबशरात के अंदर शामिल करके सुबह को वीडियो बना के शेयर कर दो कि ख्वाब के अंदर मुझे खुशखबरी मिल गई है कि यही बंदा असल इमामुल महदी है। जब ये बात क्लियर है कि ये हराम है, ये फितना है, ये गलत है, तो फिर उस बारे में इस्तिखारा क्या भाई? इस्तिखारा तो जायज कामों में और नफल कामों में होता है। खाम खा आप इस्तिखारे के नाम पे, दीन के नाम पे, नेकी के नाम पे उनके बारे में ज्यादा सोच सोच के रात को अपने ख्वाब में वही देख के अपने आप को इस फितने का शिकार कर ले, तो अपने आप को बचा के रखे। ये फितने हैं, लोगों को अपने जाल के अंदर फंसाते चले जा रहे हैं। एक दिन एक बात होती है, दूसरे दिन दूसरी बात होती है। अच्छा जी, इन्होंने जो अभी वीडियो में बात की, इन्होंने पहले तो मिसालें बहुत ज़्यादा दे दी। ये बात जो थी बहुत ही आखिर में जाकर इनकी समझ में आई कि एक तो इन्होंने बताया कि इरफान भाई कि इस्तिखारा जो है वो इस काम पर नहीं करना चाहिए, लेकिन क्यों नहीं करना चाहिए वो चीज़ इन्होंने एक तो इन्होंने कहा कि जो है हराम काम पर इस्तिखारा नहीं होता, तो इन्होंने इस काम को हराम से जोड़ दिया। और दूसरी बात इन्होंने कही कि ख्वाब जो है ना असल में क्या होते हैं, 3 किस्में, और जिसमें इन्होंने बोला कि जो आपको आएंगे इस्तिखारा करने पर, इन्होंने तासुर ये दिया आपको ख्वाब आएंगे नफसानी, क्योंकि आप वही चीज़ सोचते रहते हैं सारा दिन और फिर जो है आप उसकी तखय्युलात बना लेते हैं अपने तौर पर ही, और इस तरह के ख्वाब तखय्युलात भी हम बना रहे हैं लोग के। हाँ, यानी कि इन्होंने दो बातें कर दी ना, कंडीशन कर रहे हैं, सोशल कंडीशनिंग कर रहे हैं, मेंटल कंडीशनिंग कर रहे हैं, ताकि उनके ख्वाबों में भी यही चीज़ है। तो इन्होंने जो है 3 बातें की और जो उस पर टाइम भी काफ़ी लिया। और जो है सबसे पहली बात है, इनको हम बताते चलें, उनकी कुछ चीज़ों को करेक्ट करते चलें हदीस की रोशनी में। जो सही बुखारी और सही मुस्लिम की हदीस है, जिसमें जो है नबी अलैहिस्सलाम ने जो इस्तिखारा के बारे में क्या फरमाया कि नबी अलैहिस्सलाम सहाबा को जैसे कुरान की सूरतें पढ़ाते थे वैसे इस्तिखारा करने का कहते थे, यानी कसरत से इस्तिखारा करो। ठीक है जी। अच्छा, किस चीज़ों में बताया? कोई भी ज़रूरी काम हो तो उसमें क्या करो? इस्तिखारा करो। ठीक है। फिर कैसे करो? 2 रकात नमाज पढ़ लो और फिर उसके बाद इस्तिखारा की दुआ करो। और फिर इन्होंने उसमें कुछ इजाफा भी कर दिया कि उर्दू में मांग लो, वो भी नहीं आता तो जिस ज़बान में आता उसमें मांग लो। लेकिन असल में जो सुन्नत तरीका है वो सुन्नत तरीका है, और जो है बाकी जो आपने अपनी तरफ से उसमें इजाफा कर वो तो दुआ ही होगी ना इरफान भाई। तो दुआ तो चलो इंसान कोई भी मान लेते हैं, एक्चुअल जो इस्तिखारे का, आप असल इस्तिखारा कर रहे हैं तो फिर इस्तिखारा का तरीका भी सुन्नत के मुताबिक बताया है इस हदीस में। ठीक है। फिर जामे तिरमिज़ी की ज़बरदस्त हदीस है। ये हदीस नंबर है 2151, 2151। ठीक है। sunnah.com पर ये है। इसमें नबी अलैहिस्सलाम ने क्या फरमाया, आप देखें कितनी ज़रूरी बात है कि जो शख्स इस्तिखारा नहीं करता ना, वो क्या है? वो शकी, बर्बाद हो गया, शकावत हो गई उसके लिए, क्योंकि उसने अल्लाह ताला से खैर को तलब नहीं किया। सही। तो ये जो लोग रोकते हैं ना लोगों को इस्तिखारा करने के लिए, असल में ये क्या करना चाह रहे हैं? लोगों को बर्बाद करना चाह रहे हैं, उनको शकावत की तरफ ले जाना चाह रहे हैं ताकि उनसे बड़ी गलतियां हो जाए। तो इस्तिखारा जब नबी सामने बता दिया और ये भी बता दिया कि बनी आदम के लिए क्या शकावत है कि वो क्या करे? इस्तिखारा को
ترک کر دے. تو انہوں نے یہ والی چیز لوگوں کو اس سے روکنا شروع کر دیا. جی تو اسی راستے پر ہی ڈالے. ٹھیک ہے جی. اچھا جی آگے چلتے ہیں. آگے نبی صاحب نے کیا فرمایا کہ استخارہ جو ہے نا کس میں کرتے ہیں؟ ہر مباح کام میں کرتے تھے. ٹھیک ہے. اب جو ہے بات یہ ہے کہ آپ کو کس نے کہا کہ لوگوں کو یہ حرام کام ہے؟ ہاں یعنی کہ انہوں نے تو اس پہ فتویٰ جاری کر دیا نا. آپ نے جاری کر دیا. کیا حرام ہے اس میں یہ بھی نہیں بتایا. صرف کہنے سے کوئی بات عرفان بھائی کہ میں کوئی بات کہہ دوں اور وہ اسی طرح سے جو ہے لوگ جو ہے سمجھنا شروع کر دیں یا اس کی دلیل بن جائے بالکل، یہ تو کوئی جواز نہ ہوا نا کسی بات کو کرنے. کوئی جواز نہ ہوا. اور بات یہ ہے کہ آپ جو ہیں اللہ سبحانہ تعالیٰ سے یہ پوچھ لیں استخارہ کر کر کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ اگر یہ حق پر ہیں تو مجھے ان کے ساتھ جوڑ دیں. ایگزیکٹلی. یعنی کہ اب دیکھیں نا ناظرین کو بھی بتانے، ہم نے پہلے بھی اس پہ ڈیٹیل ویڈیو میں بھی بات کر چکے ہیں استخارہ کے اوپر، اور یہ پھر آج دوبارہ سے ہم ایکچولی ریئیکشن بنا رہے ہیں عرفان بھائی. اس میں پہلے بھی ہم نے بات کی تھی اور انہی حدیث کا ریفرنس بھی دیا تھا، اور بڑے جو نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے ہمیں بتایا طریقہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے، تو اس کے مطابق ہم نے کوشش کی سمجھانے کی کہ جو کام جن پہ استخارہ کیا جا سکتا ہے وہ سارے کام ہیں جس کے اندر انسان کنفیوز ہوتا ہے. عقائد کے اوپر، دین کی تمام بنیادی چیزوں پر تو استخارہ سوچنا بھی جو ہے وہ حرام ہے. بالکل. اور یہ تو معاملہ جو ہے یہ بات مبہم ہے، کیونکہ اب اس میں ہم یہ نہیں کہہ رہے ہیں. اب عرفان بھائی نے بڑی اچھی بات کی کہ دیکھیں آپ صرف یہ استخارہ کر لیں کہ یا اللہ یہ جو بات کی جا رہی ہے یہ اگر حق ہے تو مجھے ان سے ملا دے، اگر یہ حق نہیں ہے تو مجھے ان سے دور کر دے بس. اور سیدھی سی بات یہ کہ جو ہے اگر استخارہ کرتے ہوئے بھی آپ کو ڈر لگ رہا ہے تو پھر دعا تو انسان کر سکتا ہے نا. نہیں تو پھر دعا ہی ہے نا. ایک طرف آپ یہ کہہ رہے ہو کہ آپ اللہ سبحانہ تعالیٰ سے مشورہ کرو، آپ اللہ تعالیٰ سے خیر مانگ رہے ہیں، تو اللہ سبحانہ تعالیٰ آپ کو کیوں گمراہ کرے گا؟ یعنی کہ نعوذ باللہ یہ سمجھ رہے ہیں کہ شیطان اتنی طاقت ہے کہ وہ شیطان کے علاوہ لوگوں میں اتنی طاقت ہے کسی کو گمراہ کر سکتا. عجیب سی بات کریں، بالکل دین کی بنیادی چیزوں سے ہٹ کر بات. یہی مسئلہ ہے عرفان بھائی کہ ہم توحید سے آج دور ہیں نا. تو قاسم بھائی کا جو مین پیغام ہے کہ جب ہماری توکل ہی اللہ پر نہیں ہوگی نا تو یہ سارے خرافات ہمارے اندر سارے آئیں گے. آپ استخارہ کرنے سے بھی ڈریں گے، اللہ سبحانہ تعالیٰ سے دعا مانگنے سے بھی ڈریں گے. تو اب بالکل ایسی بات ہے. اگلی بات میں کروں گا کہ انہوں نے کہا کہ نفسانی خوابوں میں سے یہ ہے یا آپ کی کنڈیشننگ کر رہے ہیں تو آپ کو بھی یہی آئے گا. اچھا اس میں دیکھیں کہ ایک تو بات کتنی خوبصورت لکھتی ہے قاسم بھائی کے جو خواب آتے ہیں، اگر یہ نفسانی کہہ رہے ہیں تو اس کا مطلب سارا دن وہ اللہ اور رسول کے بارے میں سوچتے ہیں. اور اس میں انہوں نے ویڈیو میں پاکیزگی کتنی ہوگی عرفان بھائی، انہوں نے ویڈیو میں بھی یہی بولا ہے کہ وہ جو ہیں انہی کے بارے میں سوچتے رہتے ہیں. تو اللہ کے بارے میں سوچتے رہتے ہیں نا بھائی، اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم. اچھا دوسری بات ہے کہ مستقبل کی ایسی چیزیں اس کے بارے میں کیسے آپ کو آ سکتا ہے، حالات کیسے بن سکتے ہیں، دعوت الارض، یاجوج ماجوج کیسے آ سکتے ہیں، اصحاب الکہف کیسے آ سکتے ہیں، اور جو الف لام میم کا مطلب اور حروف مقطعات کا مطلب یہ کیسے آ سکتا ہے. بھائی بالکل صحیح کہہ رہے ہیں. سوری آپ کی بات کاٹ رہا ہوں. اس میں دین کی جو کور ویلیوز ہیں نا، جو کور ویلیوز ہیں اس کے بارے میں انسان اپنے ذہن میں کچھ بنا ہی نہیں سکتا ہے، تصور نہیں بنا سکتا. وہی تو بات ہے. اور اسی طریقے سے آپ یہ دیکھیں کہ جب ان کے جو خواب آئے مستقبل کے بارے میں، وہ کیسے پہلے سے پورا دن سوچ کر اسی چیز کو کر سکتے ہیں. کسی کے اندر یہ طاقت اللہ تعالیٰ نے نہیں دی. کیسے ہر چیز سچی ہو جاتی ہے کہ اللہ تعالیٰ نے کسی کے اندر یہ طاقت نہیں دی سوائے اس کو جس کو اللہ تعالیٰ خود مطلع کر دے بھائی ایسے ہونے والا ہے، اور وہ انہوں نے بیان کر دیا اور وہ ویسے ہی بیان کر رہے ہیں، ویسے بیان کر، اس میں کوئی چینجز دیکھ کر نہیں آ رہا. تو اور لوگوں کی نفسانی جو یہ بات کرتے ہیں اس میں دیکھیں انہوں نے پھر بہت غلط بات کی ہے کہ لوگوں کو تو آپ پورا ٹائم گمراہ کرتے جا رہے ہو، ان کو جو آپ الٹی سیدھی چیزیں بولتے جا رہے ہو، پھر بھی ان کو حق دکھائی دے رہا ہے، پھر بھی ان کو کیا آ رہا ہے ثاقب بھائی، حق دکھائی دیا جا رہا ہے. اور حق کو جو ہم تو پہلے ہی کہتے ہیں حق کو کوئی بھی نہیں روک سکتا، ہم ہو یا نہ ہو، یہ لوگ جتنی ایڑی چوٹی کا زور مار لیں ان کو کوئی کچھ بھی نہیں کر سکتا، نہیں روک سکتا. یہ اللہ کا امر ہے. اللہ تعالیٰ کا جب امر اترتا ہے تو پوری کائنات اس کو کرنے میں جٹ جاتی ہے. ہر مخلوق جو اللہ کے تابع ہے، ساری چیزیں اللہ کے تابع ہیں، وہ سب اس کو امپلیمنٹ کرنے میں لگ جاتی ہیں. اور یہ ہو کر رہنا ہے چاہے کوئی چاہے چاہے کوئی نہ چاہے، کیونکہ جو یہ فیصلے اللہ نے لکھ دیے ہیں وہ قاسم بھائی کو اللہ تعالیٰ نے خوابوں میں بھی بتا دیا کہ جب میں کوئی فیصلہ کر لیتا ہوں اللہ تعالیٰ کمی بیشی معاف کرے تو
اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ اس کو کوئی تبدیل نہیں کر سکتا، کوئی بھی نہیں کر سکتا. اور بات یہ ہے کہ ہم نے اتنی متعدد احادیث بتائیں جو ان پر نشانیاں پوری اترتی، بے شک بے شک. ٹھیک ہے. پھر اس کے بعد جو ہے ہم نے کبھی جو ہے جو کمی کوتاہیاں، انہوں نے کبھی اپنی کمی کوتاہیوں کو جو ہے صحیح طریقے سے نہیں کہا کہ یہی دین کا حصہ ہے بھائی. اور جو ان میں کمی کوتاہی تھی انہوں نے سچ کہہ دیا، چھپایا نہیں. انہوں نے ان کی سچائی اور صداقت کا آپ اندازہ لگائیں کہ انہوں نے اپنے عیب بھی نہیں چھپائے، بے شک. اور انہوں نے سچ سچ بتا دیا. یہ جو تاثر دیتے ہیں کہ ہم لوگ کو غلط طریقے پر ڈال رہے ہیں، بالکل بھی ایسی بات نہیں. اور جو سیدھی سی بات ہے کہ آپ اللہ سبحانہ تعالیٰ سے دعا کریں اور دعا کر کر مانگیں، اور ایسے لوگ کی باتیں نہ سنیں جو آپ کو گمراہ کرنے میں لگے ہوئے، خود شرک پھیلانے میں مصروف ہیں. تو لہٰذا آپ ان لوگوں سے اجتناب کریں اور اللہ تعالیٰ سے دعا مانگیں. اتنی ساری ہم نے احادیث پیش کر دی، اتنے سارے دلائل پیش کر دیے، اتنے سارے لوگوں کو خواب آ گئے، اتنے سارے لوگوں نے استخارہ کر لیا، حق تک پہنچ گئے. ہم پھر بھی کیا کہتے ہیں؟ ہم پھر بھی آپ سے یہ نہیں کہتے کہ آپ ہماری بات مانیں. ہم تو کہتے ہیں آپ اللہ کی بات مانیں، اللہ سے مانگیں، اللہ سے دعا کریں. ٹھیک ہے. اگر آپ کو استخارہ میں بھی ڈر لگتا ہے تو بھائی اللہ تعالیٰ سے دعا تو مانگ سکتے ہو نا، دعا تو کر لو. استخارہ کی اگر سنت طریقے سے نہیں چل سکتے تو پھر کم سے کم اللہ تعالیٰ سے دعا تو مانگو، کثرت سے دعا مانگو کہ اللہ تعالیٰ اس معاملے میں جو بھی حقیقت ہے ہمیں بتا دے، کیونکہ معاملہ نازک نہیں ہے. بالکل ایسی ہے. معاملہ جو ہے بہت غلط لکھ لیں، معاملہ جو ہے ہلکا نہیں ہے. معاملہ جو ہے آپ کو بہت سنگینی سے دیکھ کر سوچنا پڑے گا، اور اللہ سبحانہ تعالیٰ سے اس پر کثرت سے دعا کرنی پڑے گی. بس عرفان بھائی، بس یہی اللہ سبحانہ تعالیٰ ہم سب کو حق ہی دکھائے، آمین اور حق کو پھیلانے کی توفیق عطا فرمائے، آمین اور وہ زبان دے اور وہ دل دے جو حق کو قبول کرے اور حق کا بول بالا کرے، آمین آمین. اور اس کی اتباع کرنے کی توفیق عطا فرمائے. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین. السلام علیکم.